वेलकम बैक नाजरीन। अभी वक्फे से पहले हम एजुकेशनल सिस्टम पे बात कर रहे थे। जो बुनियादी तौर पे पाकिस्तान का सबसे बड़ा नुकसान जो हो रहा है वो हमारे एजुकेशनल सिस्टम की वजह से हो रहा है। तालीमी तौर पे हम बेशऊर लोग बन चुके हैं। तालीम हमारे पास नहीं है, तालीम देने वाले लोग नहीं हैं हमारे पास। जब तक तालीम हासिल करके तालीम आगे जाएगी कैसे, तो ये फुकदान दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। और एलीट क्लास के लिए स्कूल्स बन रहे हैं, एलीट क्लास के लिए सब कुछ हो रहा है। इस्लामाबाद में आप चले जाएं, एलीट क्लास के लिए ऐसी इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं कॉलेजेस और स्कूल्स की मद में कि वहाँ गरीब बच्चा एक्सेस नहीं कर सकता। ये क्या प्रोपोगंडा क्या है? आप ये पॉलिटिशियंस क्यों नहीं चाहते कि उस मुल्क की वो गरीब कौम जिसकी वजह से वो पार्लियामेंट तक आते हैं, प्रेसिडेंट हाउस तक आते हैं, प्राइम मिनिस्टर हाउस तक आते हैं, ये लोग इतने इतने बड़े बड़े ओहदों पे जो बैठे हुए हैं, अरबों खरबों रुपए के इनके एक्सपेंसेस हैं और बहुत सारे मामलात हैं जिस पर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। तो मुझे हैरत हो रही है और ये एक सवाल है मेरा इन लोगों से, इन पार्लियामेंटेरियन से, और जो यहाँ बरतानिया में बैठे हुए इनके जियाले हैं जिन्होंने यहाँ पे भी पाकिस्तानी कौम को तकसीम किया हुआ है। ये बड़ा एक अजीब सा एक इन्वायरमेंट है पाकिस्तान के अंदर कि तालीम से इन लोगों को दूर किया जाए। पाकिस्तानी कौम को तालीम से दूर रखो तो सारी जिंदगी इनको अपने गुलामी में आप रखोगे। सर सैयद अहमद खान वाली सोच, कायद आज़म वाली सोच, इलामा इकबाल वाली शायरी, ये सब चीजें दिन ब दिन हमारे मुल्क से निकल रही हैं, खत्म हो रही हैं। ये क्या प्रोपोगंडा है? ये क्यों ऐसा है? क्यों नहीं हमारा पार्लियामेंट ये चाहता कि तालीम की तरफ हम तवज्जो क्यों नहीं दे? 5-7 चीजें हैं, हंगामी तौर पर अगर उन चीजों पे काम किया जाए तो पाकिस्तान बेहतरी की तरफ कैसे ना जाए। जो हो गया उस पर मिट्टी डालो यार, कुछ फ्यूचर के लिए अच्छा प्लान कर लो। जो आप दावे कर रहे हो खुदारा उसको तो अच्छे तरीके से प्लान कर लो। एनी हाउ कॉल्स लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम भाई, कौन और कहाँ से? मैं मुश्ताक अली शाह बोल रहा हूँ लंदन से। जी मुश्ताक भाई, क्या कहेंगे? कैसे हैं आप? बस अल्लाह का शुक्र मुश्ताक भाई। बहुत अच्छी मतलब है कि आपने जो राय दे रहे हैं, दूसरे भी जो कॉलर है उन्होंने भी बहुत अच्छा बोला है। असल में बात यह है, तालीम तो एक हर इंसान के लिए दुनिया की अहम और बहुत जरूरी चीज है, और हमारी कौम के लिए तो वो सबसे ही ज्यादा जरूरी। लेकिन असल बात यह है कि हमारी कौम के अंदर सबसे जो बड़ी चीज है कि देखें कि आज से जितने भी पहले हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जितने भी पहले पैगंबर आए, उनकी कौमों पे अजाब आए सिर्फ एक गुनाह की वजह से। वो जितने अजाब उन कौमों में थे वो सारे के सारे वो उतने गुनाह हमारी पाकिस्तानी कौम के अंदर आ चुके हैं। सही कह रहे हैं हमारे ऊपर। तो ये तो सिर्फ वही आपने पहले बोला कि ये पाकिस्तान कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने ये पाकिस्तान बनाया और इस्लाम के नाम पे बनाया। बिल्कुल जी, ये उसी इस्लाम के उस अल्लाह के नाम के लिए ये हमने बनाया था, इसलिए बचा हुआ है। आज हमारी कौम के अंदर जो सबसे बड़ी बुराई जो है, हम इलाकाई बात करते हैं, हम लिसानी बात करते हैं, सही कह रहे हैं आप। हम पार्टी की बात करते हैं, लेकिन क्या कोई पाकिस्तान की भी बात करता है? कोई भी नहीं सर, कोई एक अपनी पार्टियों के लिए वो रात दिन पैसा लगा रहे हैं, सब कुछ के कर रहे हैं, चाहे वो पीपी है, शरीफ है, MQM है। कोई भी लीडर कोई भी नहीं है। सबसे बड़ी चीज ये है कि अगर हम एक मुसलमान बन जाए, हम जबान से तो कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, लेकिन उसका जो मतलब है अगर उसको समझ जाए और उस पर अमल कर दे तो फिर तालीम, हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तालीम जो है वो बहुत जरूरी है। हदीस भी है जो कि है कि आप इल्म हासिल करो चाहे चाइना में जाना पड़े। इल्म जो है वो दोनों इल्म आते हैं उसमें दुनियावी इल्म भी आता है और दीनी इल्म भी आता है। यानी कि दीनी इल्म को भी अगर आप गलत फंडामेंटल यूज कर लो तो गलत रास्ते पे ले चले। आप आगे बात कर रहे थे जियालों की, ये वही जियाले है ना, पढ़े लिखे जियाले है लेकिन जाहिल है। बिल्कुल सही आपने। तालीम का मतलब ये है कि आपके पास अगर गन है तो गन को इस्तेमाल करना है, आपके पास गाड़ी है तो आपको गाड़ी चलानी है। तालीम का मतलब ये नहीं है कि सनद लेके तो पॉकेट में रख ली, उसका मतलब जो है उस पर अमल किया जाए, चाहे वो दीनी तालीम है चाहे वो दुनियावी तालीम है। तालीम ही पाकिस्तान को निकालेगी। और जिस वक्त हमारे अंदर एक कौम के लिए होगा, आपने देखा 2 वीक पहले यहाँ इलेक्शन हुए, सही है। इस मुल्क के अंदर दुनिया के कोई भी मुल्क उस वक्त तक तरक्की
نے کہا چائنا کے ادنا سے ادنا مزدور اور ٹاپ کا لیڈر سب اپنے ملک کے لیے جان دینے کو تیار بیٹھے ہیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. ہمارے ملک کی جان لینے پہ تلے ہوئے ہیں. بہت شکریہ مشتاق بھائی, آپ نے بہت ڈیٹیل میں بہت بڑی تفصیلاً گفتگو کی اور بڑی میرٹ پہ گفتگو ہو رہی ہے آج کے پروگرام کی. یہ کوالٹی ہے اس میرا پاکستان اور ویژنس کے اس پلیٹ فارم پہ کہ جب بھی پروگرام کیا ہے اس کی کوالٹی کو مد نظر رکھا ہے. ٹاک شوز کرنے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ موجودہ برائی کو ہی ڈسکس کرو, برائی کی وجہ کو ڈسکس کرو. یہ جو پروگرام بیٹھا ہوا ہے یہ ہم اپنی کمزوریوں کو ڈسکس کر رہے ہیں, اس کا حل تلاش کر رہے ہیں. ہم یہاں بیٹھ کر نہ کسی پولیٹیکل ٹاک شوز کی طرح یا بنیادی کوئی آج کا مسئلہ لے کر کوئی ایجنڈا لے کر کوئی پروگرام کے اندر چام نہیں, یہ مقصد نہیں ہے. یہ پلیٹ فارم اس لیے بنا ہے کہ وی نیڈ چینج. ہمیں اپنے اندر, ہمیں ایک پاکستانی قوم کے اندر ایک تبدیلی ریکوائرڈ ہے. ہمیں اس جالا سسٹم سے نکلنا ہے. آج میں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز آپ کے علم میں لا رہا ہوں. آپ مجھے پچھلے 10 سال 15 سال کی ویڈیوز نکال لیں ان پولیٹیشینز کی, ان کی جو جتنے بھی اوپر پریزیڈنٹس ہیں اور جتنے بھی لیڈرز ہیں ان کے نیچے جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کسی شخص, کوئی ایک شخص نہیں مجھے یاد پڑتا, کوئی ایک شخص, میں بڑی باریک بات کر رہا ہوں, جس نے یہ کہا ہو کہ میرا قائد اعظم, یا جس نے یہ کہا ہو کہ میرا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اس کے نقشے پہ چل کر ہم نے اس پارٹی کی بنیاد رکھی اور ہم انہی بنیادی اصولوں پر آگے لے کر اس چیز کو چل رہے ہیں. ہر شخص نے اپنے لیڈر کی بات کی ہے کہ جناب میرا لیڈر, میرا قائد, میرا لیڈر, میرا قائد. یہ وہ دو ورڈز ہیں جو میں نے ہر پولیٹیشین کے سیکنڈ کمانڈ سے نیچے تک کے لوگوں کے منہ میں یہی دو لفظ سنے ہیں. مجھے یقین کرے اتنا افسوس ہوتا ہے کسی نے قائد اعظم کی بات نہیں کی, یعنی کہ آپ سیاست کر رہے ہو یار, آپ ایک پارٹی کی بنیاد پر سیاست کر رہے ہو, اور اس پارٹی کی بنیاد پر جب آپ سیاست کرتے ہو تو آپ کا بیسک یہ ہے کہ میں نے ملک اور قوم کی خدمت کرنی ہے. یہ خدمت کرنے کا کون سا انداز ہے کہ اس میں آپ اپنے اس قائد کی بات کر رہے ہو؟ کیا اس کا خوف ہے؟ کیا اس کا ڈر ہے؟ کیا آپ کو اللہ کی ذات سے ڈر نہیں ہے؟ کیا آپ کو اس نظام سے ڈر نہیں ہے جو اللہ پاک نے ہمیں دیا؟ کیا آپ کو اس بات کا ڈر نہیں ہے کہ اگر میں اپنے حلقے میں حقوق العباد مکمل نہیں کروں گا اور اپنے حقوق العباد کو فالو نہیں کروں گا تو میرا کتنا نقصان ہے؟ اس لیڈر کو خوش کرنے کے لیے آپ ٹی وی پہ, میڈیا پہ, آن ایئر آگے کہتے ہو میرا قائد, میرا لیڈر, میرا قائد, میرا لیڈر. آپ یقین کریں بڑے دکھ کی بات ہے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی کون اور کہاں سے؟ جی ذاکر سلیمی بات کر رہا ہوں مانچسٹر سے. جی ذاکر بھائی کیا کہیں گے؟ یہ ایجوکیشن کے بارے میں بات آپ کر رہے ہیں, بہت اچھا ٹاپک آپ نے جو ہے یہ شروع کیا ہے. اصل بات یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت جو ایجوکیشن کا سسٹم ہے وہ اتنا خراب ہے کہ اس میں 3-4 طبقات کے لیے ایجوکیشن ہے. تو سب سے بڑی جو ہماری آبادی ہے, قوم ہے, اس کے لیے ایک نامنہاد جو ہے ایجوکیشن کا نظام رکھا گیا ہے کہ جہاں پر سکول ہے تو چھت نہیں ہے, بلڈنگ نہیں ہے, بلڈنگ پوری جو ہے مکمل نہیں ہے, اس کے اندر باتھ روم نہیں ہے, بلیک بورڈ نہیں ہے, بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. ایک پرائیویٹ سسٹم ہے, وہ لوگ جو خود نہیں پڑھ سکے اور انہوں نے جو ہے نا یہ پیسہ کمانے کے لیے جو پرائیویٹ ایجوکیشن شروع کی ہوئی ہے, اس کا نصاب ادھر سے پکڑا ادھر سے پکڑا, بچوں کو میٹرک پاس ٹیچرز ہائر کر لیتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے ٹیچر کو خود انگلش نہیں آتی, وہ انگلش کیا پڑھائے گا کہ کوئی بھی لینگویج سیکھنے کے لیے 6 مہینے ہوتے ہیں, اور پاکستان میں 15 سال 14 سال پڑھنے کے بعد بھی انگلش نہیں آتی. ٹھیک ہے. پھر ایک کلاس ہے جو صرف آرمی کے لیے الگ سسٹم ہے, ان کے لیے جو ایجوکیشن ہے ان کے آرمی اے پی ایس اسکول جو بنے ہوئے ہیں بنے ہوئے ہیں ان کے لیے الگ ہے. پھر پاکستان میں ہی ایک خاص کلاس کے لیے جو اسکول اور کالج بنے ہیں جن کے بورڈ یونیورسٹی کے امتحانات جو ہیں وہ امریکہ اور انگلینڈ سے منسلک ہے. وہاں پر فیس جو ہے وہ ڈالرز اور پاؤنڈ میں پے کی جاتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور پھر ان کے بچے اور بیوروکریٹ کے بچے وہ سارے کے سارے جو ہے وہ بیرون ملک پڑھتے ہیں, انگلینڈ میں, اور وہاں ابھی جتنے لیڈر ہیں آپ مارک کریں ان کے بچے پاکستان میں نہیں پڑھتے. نہیں پاکستان میں وہ جو ہے حکومت کرنے کے لیے جاتے ہیں, اور آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ پاکستان میں جو غریب لوگ ہیں, جہاں آپ نے پاکستان کے مسائل کو گنوایا, سب سے بڑا جو وسیلہ ہے پاکستان کے پاس, سب سے بڑی قوت ہے وہ ہے مین پاور. اتنے نوجوان دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہے جتنے پاکستان میں ہے. ساری ہماری جو ہے نا 44% آبادی جو ہے جوان ہے. دنیا میں کسی جگہ کام ہو پاکستانی پہلے ہاتھ کھڑا کرنے کے لیے تیار ہے, راستے میں جاتے ہو چاہے سمندر میں ڈوب جائے, لیکن پیسہ کمانے کے لیے باہر بیچارے نکل جاتے ہیں. اپنے ملک میں نہیں ہے نا, نہیں ہے. بالکل آپ صحیح, اس لیے باہر جانا پڑتا ہے. بہت جو ہے